बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं किति पिति टीवी। बराए करम अगर आप लोगों को ये वीडियो मिले तो वीडियो को पूरा देखिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आते हैं कुछ अहम खबरों की तरफ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हुआ था। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हुआ था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार की मुंतकिली हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी से वेस्ट इंडिया कंपनी की तरफ। सिर्फ वो इक़्तिदार की चाबियाँ जो थी वो पाकिस्तान में एक मखसूस तबके को दी गई थी, जिसको हम आज आप लोग जर्नल या हम और आप लोग एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। इस बात को 77 साल हो गए हैं। इन 77 सालों में इक़्तिदार की रस्सी कभी किसने खींची, कभी किसने खींची। जैसे कि भुट्टो ने खींची, इक़्तिदार अपने हाथ में लेना चाहा, मुल्क के फैसले अपने हाथ में लेने चाहे, लेकिन उसको फांसी दी गई। उसके बाद नवाज शरीफ ने भी कई दफ़ा कोशिश की, लेकिन हर बार उसको मुंह की खानी पड़ी। और इस वक्त ये रस्साकशी, इक़्तिदार की ये रस्साकशी इमरान खान के बीच और बगैर एक गोली के जंग लड़े हुए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दरमियान जारी है। तो पाकिस्तान में जब जब इक़्तिदार की ये रस्साकशी शुरू हो जाती है तो ये जो इस्टेब्लिशमेंट नामी बला है ये किसी चीज़ की परवाह नहीं करती। ये किसी चीज़ की परवाह नहीं करती, ये मुल्क की परवाह नहीं करती। हत्ता के मुल्क दो टुकड़े भी हो जाए इनको कोई परवाह ही नहीं है। और बिल्कुल ठीक इसी तरह आज 3 साल हो गए इमरान खान के हुकूमत को गिराए हुए, और इमरान खान के साथ ये जंग रस्साकशी, इक़्तिदार की रस्साकशी का शुरू हुए हुए मुल्क तबाह बर्बाद हो गया। अवाम रुल रही है, अवाम रो रही है। महंगाई की वजह से 1 रुपए की इन्वेस्टमेंट नहीं आई, लेकिन वो टस से मस नहीं हो रहे, क्योंकि ये इक़्तिदार की जंग है। पाकिस्तानियों, इस जंग को जो इस वक्त जारी है इनको छोटा न समझिएगा। ये इमरान खान की जंग नहीं, इमरान खान इस कौम का जंग लड़ रहा है। इस मुल्क को असल में आज़ादी दिलवाने के लिए लड़ रहा है। और जब जब इस इस्टेब्लिशमेंट नामी बला का जब भी इनका इक़्तिदार ख़तरे में पड़ जाता है तो ये सब कुछ रोनते हुए आगे निकलते हैं जो इन्होंने किया इन 3 सालों में। इस एस्टेब्लिशमेंट नामी बला ने लोगों को रोन डाला, आइन को रोन डाला, कानून को रोन डाला। और इनको ये डर जब पैदा होता है कि हमारा इक़्तिदार ख़तरे में है, तो ये अपनी डर की वजह से आइन का हुलिया बिगाड़ कर अपने नाजायज़ चीज़ों को, नाजायज़ कामों को भी आइन के दायरे में लाने के लिए लोगों पर दबाव डालते हैं। जैसे कि 26वीं आईनी तरमीम करा के मुकम्मल अदलिया को, पाकिस्तान की अदालतों को इस्टेब्लिशमेंट का एक कोर बना दिया गया है। इस वक्त अगर आप देखिएगा तो जितने भी जजेस इस 26वीं आईनी तरमीम के वास्ते लगाए गए हैं वो बाकायदगी से इंस्ट्रक्शन लेते हैं। यानी वो आप उसको आर्मी का यानी जर्नलों का एक जुज़ समझ सकते हैं कि ये जर्नलों का एक कोर बन गया है। किसके खिलाफ? इमरान खान के खिलाफ। इमरान खान को पूरा पाकिस्तान इस वक्त जानता है कि नाजायज़, बिल्कुल नाजायज़ तरीके से नाजायज़ केसों में उनको अंदर बैठा कर रखा हुआ है, और उस अंदर रखने के लिए बार बार और तरह तरह का बलात्कार किया गया, कानून का, आइन का और इस निज़ाम का। हालांकि इस वक्त निज़ाम पूरा जो है ना नंगा कड़ा है, लेकिन ये मज़ीद ज़ोर लगा रहे हैं। कुले आम ये इस वक्त 27वीं आईनी तरमीम के चक्कर में है और साहिब सदर बनना चाहता है। ऐलान के इसी महीने नवंबर में साहिब की 3 साला इक़्तिदार यानी 3 साला बादशाहियत ख़त्म होने जा रही है, और ज़ाहिर सी बात है एक्सटेंशन लेना ही है, क्योंकि पाकिस्तान में
یہ جو آرمی چیف کا سیٹ ہے نا، آرمی چیف کا آدمی کل مکمل طور پر فرعون بن جاتا ہے، فرعون جیسی طاقت آ جاتی ہے، وہ خود کو اس 24 کروڑ عوام کا خدا سمجھنے لگتا ہے۔ تو جو بھی آرمی چیف آتا ہے اور اسی سیٹ پر بیٹھ جاتا ہے تو اس کا دل نہیں کرتا کہ وہ اس سیٹ سے چلا جائے۔ تو اس وقت عمران خان کے ساتھ اقتدار کی اس رساکشی میں ان لوگوں کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ عمران خان کو پھانسی دو۔ اگر ان لوگوں کو عوام کا ڈر نہ ہوتا اور عوام کے ریئیکشن کا ڈر نہ ہوتا تو یہ لوگ عمران خان کو کب کا پھانسی دے چکے ہوتے۔ ابتدا میں ان لوگوں کو لگا تھا کہ ہم نے عمران خان کو مہنگائی پہ، ان چیزوں پہ نہایت ہی غیر مقبول کر دیا ہے، تو اسی وقت بار بار ان لوگوں نے پلان بنا کے باقاعدہ اس پہ 2-3 دفعہ مرڈر اٹیمپٹ کر دیا، یعنی اس کو جان سے مارنے کی کوشش کی، لیکن اللہ نے ان کو بچا لیا۔ اس وقت عمران خان تنہا اپنے سر اور اپنے بہنوں کے سر یہ لڑائی لڑ رہا ہے۔ لڑائی کیا ہے؟ اقتدار، پاکستان کا کنٹرول، پاکستان کے اس 24 کروڑ عوام پر حکمرانی کا کنٹرول، جو بلا شرکت غیر جرنیل 78 سال سے کر رہے ہیں۔ صرف ایک ڈونگ رچاتے ہیں الیکشن کا، صرف جو ہے نا ایک نوٹنکی کرتے ہیں الیکشن کا کہ الیکشن ہو گئی، حالانکہ جیتنے والی پارٹی جو ہوتی ہے وہ انہی کی ہوتی ہے، ان کے ساتھ کمپرومائز ہوتی ہے اور ان کے ساتھ وعدے بعید کر چکے ہوتے ہیں کہ آپ کو ہم اقتدار لے کے آ رہے ہیں، آپ کو یہ ملے گا اور ہم کو یہ ملے گا۔ اس وقت پاکستان میں 3 سال سے رشوت، لاقانونیت اور کرپشن کا ایک بازار گرم ہو چکا ہے اور عوام کا جینا محال ہو چکا ہے، کیونکہ جس ملک میں اقتدار کی جنگ چل رہی ہو وہاں نہ کوئی سرمایہ کار آتا ہے، نہ کوئی سرمایہ کاری کرتا ہے اور نہ کوئی انویسٹمنٹ کرتا ہے۔ اب آتے ہیں عمران خان کے پارٹی پر، کوئی کہے یا نہ کہے، کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، میں آپ لوگوں کو سیدھا سادہ بتاتا ہوں کہ عمران خان یہ جنگ بالکل اکیلے لڑ رہا ہے۔ عمران خان کی جتنی بھی اس وقت پارٹی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، میں آپ لوگوں کو ڈائریکٹلی کہتا ہوں کہ ان میں سے 99% جو ہے نا وہ مریم نواز والے راستے پر، یعنی وہ آسان راستے پر چل رہے ہیں، اور کچھ ہی دنوں میں اس وقت اشاروں میں، صفائیوں میں کچھ لیڈران جو ہے نا وہ تو کلم کلہ اپنے منہ سے اظہار کر رہے ہیں اور ہر وہ کام کرتے ہیں جو جرنیلوں کی خواہش ہو، یعنی جرنیلوں کے لیے کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کچھ دنوں بعد یہ کھل کر سامنے آ جائیں گے اور کہیں گے کہ یار گولی مارو، 2-3 سال تو اقتدار کے رہتے ہیں نا، لوٹو۔ اور اسی وجہ سے کوئی کہے یا نہ کہے، کے پی کے میں وزیروں مشیروں نے اور کے پی کے کابینہ نے لوٹ مار کا ایک بازار گرم کر کے رکھا ہے کہ بعد میں پتہ نہیں دیکھی جائے گی، کچھ ہو یا نہ ہو، لیکن یہ 3 سال جو ہے یہ اس کو تو انجوائے کرو۔ آپ لوگ مجھے بتائے کہ اگر علی امین گنڈا پور کی ماپی ہے اور وہ الیکشن لڑ کے اقتدار میں آ سکتا ہے تو مراد سعید کی کیوں نہیں؟ ٹھیک ہے، عمر سرفراز چیمہ کی ماپی کیوں نہیں؟ وہ کیوں باہر نہیں آ سکتے؟ ڈاکٹر یاسمین راشد کی کیوں نہیں؟ محمود الرشید کی کیوں نہیں؟ شاہ محمود قریشی کی کیوں نہیں؟ کیوں وہ لوگ ناقبول ہیں اور یہ لوگ قبول ہیں؟ لیکن ان میں سے جو بھی جیل کا ہوا کاٹ کر آیا ہے، یعنی جرنیلوں کی سل کی جو ہے نا اس نے سیر کیا ہوا ہے، تو لازمی بات ہے کہ انہوں نے مریم نواز والا راستہ اپنایا ہوا ہے۔ چاہے جتنا بھی پی ٹی آئی کا کابینہ ہے یا اس وقت کے وزیر ہے یا مشیر ہے، ان میں 99.99% یہ مریم نواز والے راستے پر ہیں اور جرنیلوں کا حکم بجا لاتے ہیں، جرنیلوں کے حکم کے کاربند ہیں۔ سمجھ آئی ہے نا آپ لوگوں کو؟ تو 8 سے لے کے 14 پاکستانیوں 15 تک یہ جو تحریک شروع ہو رہی ہے عمران خان کی رہائی کے لیے، آغاز کے لیے، ان میں بھرپور شرکت کریں۔ یہ آدمی آپ لوگوں کی نسلوں کی جنگ لڑ رہا ہے، کیونکہ جرنیل نے اقتدار چھوڑنا نہیں، عمران خان نے ماننا نہیں، ان لوگوں نے عمران خان کو زیر ہی کر دینا ہے۔ ان کا ابھی تک یہ خیال ہے کہ عوام بھول جائے گی،
अगली वीडियो में बात करेंगे। अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।